ہبا بخاری جو بھی پاکستانی مشہور و معروف اداکارہ ہیں، انہوں نے اپنی پریگنینسی پاکستانی ایوارڈ جو کہ لندن میں آرگنائز کیے گئے تھے، ہبا بخاری نے وہاں پر اپنی پریگنینسی ریویل کی، جبکہ نادیہ خان نے اس بارے میں پہلے ہی وضاحت کر دی تھی۔ ہبا بخاری کی لندن سے ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس میں ہبا بخاری اپنے شوہر عریض احمد کے ساتھ لندن میں دکھائی دی تھی، جس میں ہبا بخاری کی پریگنینسی شو ہو رہی تھی۔ ہبا بخاری جو کہ اپنی پرسنل لائف کو تک رکھتی ہے، آج ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ ہبا بخاری جو کہ مشہور و معروف اداکارہ اور عریض احمد جو کہ وہ بھی مشہور و معروف اداکار ہے، ان کے یہاں ایک خوبصورت سے بیٹے کی پیدائش ہوئی ہے۔ ہبا بخاری اور عریض احمد کے بیٹے کی پیدائش کو اب تک ریویل نہیں کیا گیا، نہ ہی ان کا نام سامنے آیا ہے، جبکہ ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ ہبا بخاری اور عریض احمد کے یہاں ایک ننھے سے مہمان کی پیدائش ہوئی ہے۔ ہبا بخاری اور عریض احمد کے قریبی رشتہ داروں نے اس بات سے پردہ اٹھا دیا ہے کہ ہبا بخاری ایک ننھے سے شہزادی کی ماں بن چکی ہے، اور اس بات کی اصل وضاحت ہبا بخاری اور عریض احمد خود اپنے فینس کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، ملیں گے ایک اور نئی ویڈیو میں۔